دیکھیں سامنے جو ہے بھینسیں اور یہ ادھر جو ہے سامنے باغات، تو وہ سامنے بچے جا رہے ہیں اور یہ تھریشر لگ چکی ہے، اب صرف اس وہ پڑا ہوا ہے اور سامنے جو ہے کھجور کا باغ ہے الحمدللہ. اس طرف میں اگر آپ لوگوں کو دکھا سکوں گے تھریشر لگی ہوئی ہے اناج والی. السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے، کیسی ہوتے ہوئے امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. آج کا ولاگ تھوڑا باہر شوٹ کرتے ہیں، آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ ہمارے گاؤں کا ماحول جو ہے کیسا ہوتا ہے. ابھی گندم جو ہے 50% ہمارے علاقے میں کٹ چکی ہے، ختم ہو گئی ہے، باقی جگہ تھوڑی بہت بچی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں الحمدللہ. تب تک آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. یہ دیکھیں یہ یہاں پہ جو ہے کنڈے لگے ہوئے ہیں، یہاں پہ دیواریں نہیں ہوتی، گاؤں میں ایسے جو ہے لوڑے لگائے ہوتے ہیں گھروں کو لوگوں نے. ماشاء اللہ سے کھجور نے جو ہے کھجور بڑی کرنا شروع کر دی ہے. اگر میں آپ لوگوں کو زوم کر کے دکھاؤں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں گوبر، گوبر جو ہے چولہے کے استعمال میں ہوتی ہے. شہر میں یہ پیسوں سے ملتی ہے، لیکن ہمارے یہاں اپنی جو بھینسیں ہیں ان کے گوبر سے یہ بنائی جاتی ہے. ہوا کا دباؤ آپ دیکھ سکتے ہیں، کافی تیز ہوا چل رہی ہے. یہ دیکھیں گاؤں کا ماحول کتنا پیارا لگ رہا ہے، اور یہ سامنے جو ہے بھینسیں جا رہی ہیں الحمدللہ. یہ دیکھیں ادھر بھی میں آپ کو اگر زوم کر کے دکھاؤں، سامنے جو ہے ٹریکٹر. سامنے جو ہے بھینسیں جا رہی ہیں، اور یہ دیکھیں کتنا پیارا ماحول. اور تو دوستوں کیا حال ہے، کیسی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. جس جس بھائی نے بھی ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کریں لائک سبسکرائب. یہ ہمارے پیچھے دیکھیں آپ کو جنگل نما لکڑیوں کا جنگل نظر آ رہا ہے، لیکن یہ جنگل نہیں ہے، یہ صرف ایک سائڈ پہ ہی ہے ماشاء اللہ. تو جس بھائی نے بھی ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو یار جلدی سے کریں لائک سبسکرائب. ابھی شام ہونے والی ہے، سورج تقریباً ایک گھنٹے کا ہے. تو مزید ولاگ کرتے ہیں اسٹارٹ، آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں ہمارے گاؤں کا